भाई का सवाल आया है कि दुआए कुनूत जो हम नमाज में पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका, ये कहाँ लिखी है। और इंजीनियर मिर्ज़ा साहब इस बारे में बड़ी गंदी ज़बान इस्तेमाल करते हैं और कहते हैं कि हनफियों को पता ही नहीं है कि दुआए कुनूत कौन सी होती है, ये तो दुआए कुनूत है ही नहीं। मेरे भाई, जो अहनाफ नमाज में दुआ कुनूत पढ़ते हैं वो साबित है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने शागिर्दों को ये दुआ सिखाते थे। जब सहाबी अपने शागिर्दों को दुआ सिखा रहा है तो अपनी तरफ से तो नहीं वो ये करेगा, वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से सीख के आगे अपने शागिर्दों को सिखाएगा। दुआ कुनूत मुख्तलिफ रिवायात में आई हैं और मुख्तलिफ अंदाज में आई हैं। अगर कोई गंदी ज़बान इस्तेमाल करता है तो आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं, बेहुदा तरीके से जो इस तरह बात करता है, आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का तो ये तरीका नहीं है। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हुस्न के पेकर थे और जो उनसे मोहब्बत करने वाले हैं, प्यार करने वाले उम्मत है, उनको भी यही अच्छा लगता है कि वो अच्छे अंदाज से जवाब दें और प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की उम्मत को अच्छे अंदाज से डील करें। लेकिन जो इस तरह की ज़बान इस्तेमाल करते हैं, अवाम खुद समझते हैं कि ये लोग अंदर से खाली होते हैं और सिर्फ ये बड़बड़ाते हैं, ये कुएं के मेंढक होते हैं, इन्हें पूरी तहकीक नहीं होती, जिस वजह से ये ऐसी बातें करते हैं। आप देख लें वो किस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहा है। ये इसी तरीके से कि आप कोई क्लीन शेव आता है ना बंदा मौलवी के पास, तो मौलवी कहता है ये इसकी तो दाढ़ी पूरी नहीं है, इसकी तो शलवार नीचे है। ओ तू गल ना जवाब दे, कहानी ना करा, तेरे को दुआ कुनूत सुनो, तेरे को सुनिए दुआ कुनूत, तू भी गलत पढ़ेगा। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका दुआ कुनूत है ही नहीं है, एक कुनूत नाज़िला की दुआ है। दुआ कुनूत तो वो है अल्लाहुम्मा हदीनी फी मन हदैत, ते तू जेड़ा कहना जज्जा को सुनो फलाने, तेनू भी नहीं आंदी दुआ कुनूत, तेरे बुजुर्गों को भी नहीं आंदी दुआ कुनूत, क्योंकि उन्होंने तो फिक़ह हनफी में वो दूसरी वाली दुआ कुनूत लिखी है। दुआ कुनूत तेनू भी कोई नहीं आंदी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आपने देखा और सुना, क्या ये अंदाज एक अच्छे दाई का हो सकता है कि जो दावत दे रहा और इस अंदाज से बात कर रहा, तेरे बुजुर्गों को नहीं पता। उलमा के पास जब लोग आते हैं तो इस तरह अंदाज में उलमा बात करते हैं, क्या ऐसा होता है? हरगिज़ नहीं। उलमा बड़े अच्छे तरीके से अवाम को डील करते हैं। नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है कि जो बंदा बेशर्म हो जाए फिर जो चाहे करे। ये बेशर्मी की हद है इस अंदाज से बात करना कि इनके बुजुर्गों को नहीं पता। जो हदीस ये बयान कर रहा है कि ये दुआ कुनूत है और ये जो पढ़ते हैं हनफी दुआ कुनूत नहीं है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये कुएं का मेंढक है, अगर इसको अरबी आती, थोड़ा बहुत इल्म सीख लेता तो इस तरह अंदाज से ये बात न करता। अबू दाऊद शरीफ में हदीस जो बयान कर रहा है, अल्लाहुम्मा हदनी फी मन हदैता, आप हैरान होंगे, कहता इनके बुजुर्गों को नहीं पता। अबू दाऊद शरीफ में हदीस है, 1425 नंबर हदीस है, उसमें इस दुआ को रिवायत करने वाला हनफी आलिम है। कमाल की बात है, कहता है इनके बुजुर्गों को भी नहीं पता, फिक़ह हनफी में नहीं है। ये हदीस आपके सामने है, 1425। इमाम अबू दाऊद रिवायत करते हैं कि हदसना कुतैबा इब्न सईद व अहमद इब्न जवास हनफी, कहते हैं कि मेरे उस्ताद ने ये बात बताई। उनके उस्ताद हैं कुतैबा बिन सईद और अहमद बिन जवास हनफी। इमाम अबू दाऊद के उस्ताद अहमद बिन जवास हनफी ये रिवायत पेश करते हैं। हनफी आलिम कहते हैं उनके बुजुर्गों को नहीं पता। दोस्तों, मैं इसलिए बार बार कहता हूं कि अहले इल्म को सुना करें, इस तरह के लोगों को सुनना ये बदतमीजी बद अखलाकी आपके दिल में और बढ़ाएगी और कुछ नहीं। आप समझे कि सही कह रहा है। आप सनद को देखें कि इमाम अबू दाऊद के दो उस्ताद हैं, कुतैबा बिन सईद और अहमद बिन जवास। ये दोनों, यानी बहुत सारे उस्ताद हैं, उनमें से इस रिवायत में ये दो उस्ताद जो है वो दोनों से रिवायत करते हैं। काला इमाम अबू दाऊद फरमाते दोनों ने मुझे ये हदीस बयान की है कि हजरत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुझे ये सुनाई है, सिखाई है कि आपने वितर में ये पढ़नी है, अल्लाहुम्मा हदनी फी मन हदैता, 1425। फिक़ह हनफी में लिखा है कि ये हदीस भी, ये दुआ भी पढ़ सकते हैं आप।
یہ بھی اس کا جھوٹ ہے کہ فقہ حنفی میں یہ دعا ہی نہیں ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، اور ان کے بزرگوں کو بھی پتہ نہیں ہے. امام سرخسی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا ذکر کیا ہے المبسوط میں جلد 1 صفحہ نمبر 65 میں، اور یہ بہار شریعت ہے، اہل سنت میں مقبول ترین ایک کتاب فقہ حنفی، جلد اول ہے اس کی، اور صفحہ اس کا ہے 654. اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ آپ نے دعائے قنوت پڑھنا واجب ہے، اور اس میں کسی خاص دعا کا پڑھنا ضروری نہیں ہے. یعنی کہ جو ہم تک پہنچی آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ سے کہ یہ دعائیں پڑھنی چاہیے، فرمائے یہ ان میں سے کوئی بھی پڑھ لے. یا لکھتے ہیں سب سے پہلے جو مشہور دعا ہے اللہم انا نستعینک، یہ مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے 29,708 میں آپ کو دکھانے والا ہوں. اس کے نیچے لکھتے ہیں اور بہتر یہ ہے کہ اس دعا کے ساتھ وہ دعا بھی پڑھے جو حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تعلیم فرمائی تھی. کہتا ہے یہ فقہ حنفی میں ہی نہیں دعا. دوستو آپ خود سوچ لیں اس طرح کے بندے کتنا بڑا نقصان پہنچاتے ہیں اور کس طرح عوام کو دھوکہ دیتے ہیں. فرماتے ہیں بہتر یہ کہ اس دعا کے ساتھ وہ دعا بھی پڑھے، یعنی اللہم انا نستعینک کو پڑھ لی تو اس کے بعد یہ بھی اللہم اہدنی فیمن ہدیت یہ بھی پڑھے. اور آگے لکھتے ہیں اس کے علاوہ اور بھی دعائیں ہیں. اگر کل اس طرح کا کوئی بدتمیز اور اٹھے پھر اس کو جواب دے بھی امام حسن کو حضور نے سکھے، لیکن حضور نے خود کون سی دعا پڑھی ہے وہ بھی حدیث میں موجود ہے، دیکھ لیں. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم خود دعائے قنوت کون سی پڑھتے تھے وتر میں؟ ابو داؤد شریف میں حدیث ہے 1427، ترمذی میں حدیث ہے 3566، نسائی میں ہے، ابن ماجہ میں، تقریباً کوئی 19 کتابوں میں یہ حدیث ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم وتر میں یہ پڑھا کرتے تھے اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک ومعافاتک من عقوبتک واعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے وتر میں. کل اگر کوئی بدتمیز اٹھے تو پھر اس کی بھی لاپا کرے. دوستو دعائیں مختلف آئی ہیں، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یہ پڑھی ہے، سکھائی آپ نے وہ بھی ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اور روایت کی ہے، حضرت عبداللہ بن عباس نے کی روایت ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود کی روایت ہے. تو ان تمام دعاؤں میں سے کوئی بھی دعا پڑھی جائے تو یہ مفتی امجد علی صاحب لکھتے ہیں کہ کوئی بھی دعا پڑھی جائے، دعا قنوت پڑھنا واجب، ان میں سے کوئی بھی دعا پڑھی جائے، لیکن مشہور یہ اور اس کی جو ہے وہ سند صحیح ہے اللہم انا نستعینک. یہ بھی میں آپ کو بتانے والا ہوں. یہ دیکھیں ما یدعو بالرجل فی قنوت الوتر کہ وتر میں کون سی دعا پڑھنی چاہیے. حدیث نمبر آپ کے سامنے 29,705. حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ علمنی جدی، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مجھے یہ سکھائی ہے فی قنوت الوتر، یعنی وتر کی دعا یہ سکھائی اللہم اہدنی فیمن ہدیت. آگے دیکھیے 29,706 نمبر حدیث ہے کہ حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا یہ پڑھتے تھے وتر میں، یہ دعا پڑھتے تھے اللہم انک ترا ولا ترا وانت بالمنظر الاعلی وان الیک الرجع وان لک الاخرۃ والاولی اللہم انا نعوذ بک من ان نذل ونخزى. یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دعا پڑھتے تھے. تو مختلف دعائیں ہیں. آگے دیکھیے 29,707 ابن عباس سے روایت ہے کہ دعا قنوت کیا ہے؟ لک الحمد ملء السماوات السبع وملء الارض السبع وما بینہما من شیء بعد اہل الثناء والمجد. معلوم ہوا کہ مختلف دعائیں ہیں. آگے دیکھیے صحیح حدیث ہے 29,708. عبد الرحمن کہتے ہیں علمنا ابن مسعود، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے ہمیں یہ دعا سکھائی ان نقول فی القنوت یعنی فی الوتر، کہ ہم وتر کی نماز میں یہ پڑھیں. اس نے کہا تھا نا کہ یہ دعائے قنوت وتر والی تو ہے ہی نہیں، یہ تو قنوت نازلہ پڑھتے ہیں، وہاں بھی ہے، لیکن یہاں بھی وتر کی نماز میں بھی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اپنے شاگردوں کو یہ سکھاتے ہیں. تو اپنی طرف سے تو نہیں سکھاتے ہوں گے، ظاہر نبی علیہ السلام نے ان کو بتایا ہوگا، تو صحابی اپنی طرف سے تو کوئی تعلیم نہیں دے گا اس طرح. تو عبداللہ بن مسعود اپنے شاگردوں کو کیا تعلیم دیتے ہیں کہ یہ دعا پڑھو اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونثنی علیک ولا نکفرک. دوستو آپ نے دیکھا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما اپنے شاگردوں کو یہ دعا سکھاتے ہیں.
تو کیا صحابی وہ دعا سکھائے گا جو نبی علیہ السلام نے نہ تعلیم دی ہو؟ تو پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو دعائیں سکھائی ہیں، ان میں سے آپ کوئی بھی دعا پڑھ لیں. اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جو وطر میں دعا پڑھی وہ کیا ہے؟ اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک. تو کل اس پر بھی اعتراض ہو سکتا ہے کہ آپ علیہ السلام نے سکھائی کچھ اور ہے، پڑھی کچھ اور ہے. یہ تضاد نہیں ہے، یہ مختلف دعائیں ہیں، ان میں سے آپ جو بھی پڑھ لیں. فقہ حنفی کی کتاب بہار شریعت صفحہ نمبر 654 اور 655 آپ پڑھ کے دیکھیں. اس میں وہ کافی ساری دعائیں لکھی ہوئی ہیں کہ ان میں سے جو بھی چاہیں آپ پڑھ لیں. دعا پڑھنا واجب ہے، اور ان دعاؤں میں سے کوئی بھی چاہے آپ پڑھ لیں جو صحابہ سے مروی ہیں، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خود جو پڑھا کرتے تھے. اور باقی اس نے جو بات کی ہے آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہ کسی اچھے اسپیکر، اچھے مقرر کا یہ طریقہ ہو سکتا ہے کہ اس انداز میں بات کرے؟ کل اسی پر پھر اٹیک ہوگا. یہ وہ انداز ہے، دہشت گردانہ انداز ہے اور شدت پسندانہ انداز ہے. اس طرح کے لوگ شدت پسندی کو ہوا دیتے ہیں. یہ کنویں کے مینڈک ہوتے ہیں دوستو، آپ خود سوچیں. یہ کہتا ہے کہ فقہ حنفی ان کے بزرگوں کو نہیں پتا، اور جو روایت کر رہے ہیں وہ حنفی عالم ہیں، امام ابو داؤد کے استاد حنفی عالم وہ روایت کر رہے ہیں. اور کس انداز سے بات کر رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے، ہم سب کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.